السلام عليكم. آپ سب کیسے ہو؟ آپ سب دیکھ رہے ہو جمیل آر ٹی وی چینل. جمیل آر ٹی وی چینل میں آپ سب کا سواگت ہے. تھمبنیل اور ٹائٹل دیکھ کر بھی آپ کو پتا چل گیا آج کا ٹاپک کتنا دھماکہ ہونے والا ہے. سو آپ سب دیکھتے رہیے جمیل آر ٹی وی چینل کا ٹاپک. ہلو گائز, دیکھ لیجیے آپ, سینیٹائزر کر رہا ہے ہمارا کھجور بازار میں. ڈرون سے سینیٹائزر مار رہا ہے. سب کو کیسا لگ رہا ہے؟